عمرو ماشي ما بين هيارة شو؟ ladies and gentlemen مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج امرت نہیں آ سکتا کیونکہ اس کی جان خطرے میں ہے ہم اس کا گانا سننے بغیر نہیں جائیں گے اس کو آنا ہی پڑے گا سن لیا تم نے آؤ گے سپر آئی لو یو شو بالکل فل ہے جسمت اب تو جمانے آ گئے ہاں اوکے ہیرو اوکے جہاں نشانے پر یہ دل ہے ہتھیلی